अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर। हेडलाइंस आप जान चुके, आगे बढ़ते हो आपको बताएं। मुजफ्फराबाद में आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के हल्का 100 LA 27 और हल्का LA 28 में पोलिंग का अमल शुरू। 2 अगस्त को ख़राब मौसम के बायस पोलिंग अमला मुतालिका इलाकों तक नहीं पहुँच सका था, जिसके बायस वोटिंग मुलतवी कर दी गई थी। आज मुकर्ररा शेड्यूल के मुताबिक वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। पोलिंग का अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। आपको बताएं कि मुजफ्फराबाद पोलिंग का अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। मुजफ्फराबाद में पोलिंग का अमल शुरू हो चुका है। मुजफ्फराबाद के हल्का LA 27 और LA 28 में पोलिंग का अमल शुरू हो चुका है। 2 अगस्त को ख़राब मौसम के बायस पोलिंग अमला मुतल्लिका इलाकों तक नहीं पहुंच सका था, जिसके बायस वोटिंग मुलतवी कर दी गई थी। आज मुकर्ररा शेड्यूल के मुताबिक वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे और पोलिंग का वक्त शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। मुस्लिम लीग नून के दोस्त गौर से सुन लें, आपकी उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। बिलावल भुट्टो का मुस्लिम लीग नून के दोस्तों के लिए पैगाम। बिलावल भुट्टो का पूरे मुल्क में नून लीग के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान। वीडियो पैगाम में बिलावल भुट्टो का आज़ाद कश्मीर के अवाम को सलाम, कहा पूंछ वालों आ रहा हूँ, आप तैयारी करें। बिलावल भुट्टो का ज़िला बाग में जलसे का ऐलान, कहा ये साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं थे, ये धांधली इलेक्शन थे, ये गोली इलेक्शन थे, ये कातिल इलेक्शन थे, ये खूनी इलेक्शन थे। इस सब के बावजूद आपने पीपल्स पार्टी को 9 नशिस्तों पर कामयाब करवाया। 4 अगस्त को बाज़ल नकवी और जावेद अयूब को मुजफ्फराबाद से जितवाना है और मुस्लिम लीग नून की साजिश नाकाम करना है। 10 अगस्त को पूंछ की बारी है। पीपल्स पार्टी हिम्मत नहीं हारती, हम पीछे नहीं हटते और कभी मैदान नहीं छोड़ते। आप अपनी तैयारी करें। हमारा हक हाकमियत, हक मलकियत और हक रोज़गार की जिद्दोजहद जारी रहेगी और ये तहरीक अब कश्मीर और गिलगित-बल्तिस्तान के पहाड़ों तक महदूद नहीं रहेगी। हक हाकमियत, हक मिल्कियत और हक रोज़गार की तहरीक को पूरे पाकिस्तान में चलाऊंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कश्मीर के गयूर, गैरतमंद और बहादुर अवाम को सलाम पेश करता हूँ। जिस बहादुरी और दिलेरी के साथ आपने मुस्लिम लीग का मुकाबला किया, उनका धौंस का, उनका धांधली का, उनका गोलियों का मैं सलाम पेश करता हूँ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने शहादत कबूल की, हमारा MNA को हाथ में गोली लगी, हमारा कश्मीर का सदर पे हमला हुआ, मगर आप हिम्मत नहीं हारे, आप पीछे नहीं हटे और आपने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि कैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कश्मीर के अवाम के हकूक़ के लिए लड़ती है, हक हाकमियत के लिए, हक मलकियत के लिए और हक रोज़गार के लिए। पीपल्स पार्टी को पहले अपने खैराती मैंडेट पर मुंतखब सदर से मुतालिक बात करनी चाहिए। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह का कहना है, बिलावल भुट्टो को 10 अगस्त तक की उल्टी गिनती के बजाय सियासी हक़ाइक़ का सामना करना चाहिए। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाएगी, जबकि पीपल्स पार्टी अपोजिशन का किरदार अदा करेगी। उन्होंने मोहसिन नकवी के अंदाज़े गुफ्तगू से इख्तलाफ का इजहार करते हुए कहा, नवाज शरीफ ने इन्हें जवाब देने से मना किया था। अगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बुलाएंगे तो मोहसिन नकवी ज़रूर आएंगे। मोहसिन नकवी अपनी बात मौसर अंदाज में नहीं रख सके, जिसके बायस मामला दूसरी सिमत चला गया। निज़ाम में कोई ख़राबी नहीं, असल मसला इस पर अमल दरामद का है और यही निज़ाम माजी में भी नताइज दे सकता था और आइंदा भी दे सकता है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा है कि इत्तेहादी होने के नाते उम्मीद थी कि आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात आज़ाद, मुनसिफाना और गैर जानिबदार होंगे। शफाफ इंतखाबात के लिए तमाम जमातों को बराबर मौक़े फराहम किए जाने चाहिए। सियासी मैदान में तमाम फ़रीक़ैन को यकसा बराबरी मिलनी चाहिए। फ्री एंड फेयर इंतखाबात ही जमहूरी अमल पर एतमाद बहाल करते हैं। इलेक्शन में अवाम जो फैसला करे वही सब के लिए काबिल कबूल होना चाहिए। आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून की कामयाबी मुखालिफिन को हज़म नहीं हो रही। पीपल्स पार्टी को तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहिरा करना चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर कहते हैं, शर्जील मेमन की जानिब से बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाए गए। हालांकि आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की अपनी हुकूमत मौजूद है। 2024 के आम इंतखाबात पर सवाल उठाने वालों को हक़ाइक़ अवाम के सामने रखने चाहिए। जिन जमातों की हुकूमतें कायम हैं, इन्हें अपनी कारकर्दगी पर तवज्जो देनी चाहिए। अवाम बखूबी जानती है किसने मसाइल हल किए और किसने सिर्फ दावे किए। कश्मीर के अवाम ने तरक्की, खिदमत और बेहतर मुस्तकबिल को मद्देनजर रखते हुए अपना फैसला सुनाया। तो
سمجھتا ہوں کہ افسوسناک لوگوں نے جو فیصلہ کرنا تھا وہ اس بنیاد پہ کرنا تھا کہ کون سی سیاسی جماعت نے کشمیر کی عوام کو، کشمیر کو اپنی ترجیحات میں رکھا ہے. جہاں ان کی حکومت بھی ہے وہاں پر بھی معاملات بہت توجہ طلب ہیں. آپ تھوڑا سا ذرا اس پر حوصلہ کریں اور اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے، جس طرح مسلم لیگ نون نے گلگت بلتستان میں آپ کو مبارک دی تھی، آپ مسلم لیگ نون کو مبارکباد دیں. اگر یہ اسی طرح الزام تراشی کرتے رہیں گے تو اس کا نتیجہ کوئی نہیں نکلے گا، کیونکہ ان کے پاس نہ ثبوت ہیں نہ ان کے پاس شواہد ہیں. آپ کا وزیر اعظم ہو، آپ کی اپنی حکومت ہو، اور پھر آپ الزام لگائیں اور پھر کہیں 2024 میں بھی یہ ہوا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ افسوسناک ہے. ان نتائج کو خوش دلی سے تسلیم کریں اور آگے بڑھیں. یہی جمہوری عمل کا تقاضا ہے اور یہی پولیٹیکل پروسیس کے تحت ہوتا ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند نے اے بی این نیوز کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر کے حالات پر ٹروتھ کمیشن قائم کیا جانا چاہیے. کشمیر کے معاملے پر تمام سیاسی جماعتوں اور دیگر سٹیک ہولڈرز کو مل بیٹھ کر مسائل کا حل تلاش کرنا چاہیے. انتخابی دھاندلی کے خلاف تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر آنا چاہیے. انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ کشمیر میں تشدد اور کارکنوں کی ہلاکتوں کی واقعات کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کرائی جائے. ہم کو ان کا بنیادی حق ملنا. کشمیر کے حالات پہ ٹروتھ کمیشن بنانے کی بات کی ہے. 1 پوائنٹ ایجنڈے پہ دھاندلی سے جو تنگ لوگ ہیں وہ آ جائیں اور بیٹھ کے ہم اس کا کوئی حل نکالیں، اس کے اوپر ریفارمز کریں. الیکشن ریفارمز جو ہیں بہت ضروری ہیں اور اس کی سدباب کریں. ہم جس پارٹی کے ورکر شہید ہو جائیں اس کا لیڈرشپ کے اوپر بڑا امتحان آ جاتا ہے. ہمارے ورکر شہید ہوئے ہیں، اس کا حساب دینا پڑے گا ان کو. سب کو رول آف لا، سب کو فری اینڈ فیئر الیکشن اور سب کو ان کا بنیادی حق ملنا چاہیے. شوگر ملز مالکان چینی کی برآمد کے لیے ایک بار پھر سرگرم. شوگر ملز ایسوسی ایشن نے نائب وزیر اعظم اور وزیر نیشنل فوڈ سیکورٹی کو خطوط لکھ دیے ہیں. حکومت سے فوری طور پر 5,85,000 ٹن سرپلس چینی برآمد کا مطالبہ کر دیا. سرپلس چینی کو فوری طور پر برآمد کرنے کی درخواست کرتے ہیں. ایسوسی ایشن نے خطوط میں کہا ملک میں 15 جولائی 2026 تک 34 لاکھ میٹرک ٹن چینی کے ذخائر موجود ہیں. چینی کی ملکی ماہانہ اوسطاً کھیپ 5,67,000 میٹرک ٹن ہے. کریشنگ سیزن کے آغاز پر 11,58,000 ٹن بقایا چینی کا بڑا ذخیرہ موجود ہوگا. خطوط میں کہا گیا ہے کہ اگلے کریشنگ سیزن میں دوبارہ گنے کی بمپر فصل ہونی چاہیے، جس سے پھر ملکی ضروریات سے زائد 80 لاکھ میٹرک ٹن چینی پیدا ہوگی. چینی برآمد نہ ہونے کی صورت میں کسان نئی فصل کی کاشت کے حوالے سے پریشان ہیں. اسٹریٹجک ذخائر میں رکھا گیا اسٹاک سیزن شروع ہونے کے 1 مہینے کے اندر برآمد کیا جائے. صوبوں کے معاملے پر بحث شروع ہوگی. وزیر مذہبی امور سردار یوسف کہتے ہیں انتظامی بنیادوں پر نئے صوبوں کے قیام کی حمایت کرتے ہیں. آبادی کے تناسب سے مزید صوبے بننے چاہئیں. صوبہ ہزارہ کے قیام کی تحریک 2011 میں شروع ہوئی. خیبر پختونخوا اسمبلی اور قومی اسمبلی میں بھی اس حوالے سے قرارداد دیں اور تحریک پیش کی گئی. سردار یوسف کے مطابق ہزارہ کے عوام انتظامی بنیادوں پر صوبے کے قیام پر متفق ہے، جبکہ تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندے اس تحریک میں شامل رہے ہیں. نئے صوبوں کے لیے ریفرینڈم ہونا چاہیے. سینئر سیاستدان محمود مولوی کے انتظامی بنیادوں پر نئے صوبوں کی حمایت کا اعلان. کہتے ہیں معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے. محمد علی درانی بولے نئے صوبوں سے پہلے موجودہ حکومت ختم کر کے نیشنل یونٹی حکومت قائم کی جائے. فواد چودھری کہتے ہیں نئے صوبوں کا مطالبہ تسلیم کیا جائے. موجودہ حکومت عوام کے ووٹ سے نہیں آئی، اسے لانے والے جب چاہیں اسے ہٹا سکتے ہیں. سوات میں موسلادھار بارش کے باعث دلسان ہوڑ میں اچانک سیلابی ریلا آنے سے بحرین تا کلام روڈ عارضی طور پر بند ہو گئی ہے، جبکہ متعدد علاقوں میں پانی جمع ہونے سے معمولات زندگی متاثر ہوئی ہے. اپر سوات ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی مشینری سڑک بحالی میں مصروف ہے. ٹورزم پولیس اور سوات پولیس ٹریفک کی نگرانی کر رہی ہے. ضلع انتظامیہ نے سیاحوں اور مقامی افراد کو غیر ضروری سفر سے گریز اور متعلقہ اداروں کی حفاظتی ہدایت پر عمل کرنے کی اپیل کی ہے.
بلاول بھٹو زرداری سے وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی بلاول ہاؤس میں ملاقات۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے صوبے میں گورننس اور انتظامی امور پر بریفنگ دی۔ بلاول بھٹو نے صوبائی امور میں بہتری کے لیے اقدامات تیز کرنے کی ہدایت کی اور کہا سندھ میں گورننس اور ایڈمنسٹریشنز مزید بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ ملاقات میں سندھ کے چیف سیکرٹری آصف حیدر شاہ بھی موجود تھے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ امجد حسین ایڈوکیٹ کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، جس میں امجد حسین ایڈوکیٹ نے صوبے کی انتظامی اور سیاسی صورتحال پر بریفنگ دی۔ بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ امجد حسین ایڈوکیٹ کو گلگت بلتستان میں گورننس اور ایڈمنسٹریشن کو مزید بہتر کرنے کی ہدایت کی۔ بلاول بھٹو زرداری نے گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ کو مزید ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ وہ جلد از جلد بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کو ممکن بنائیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی زیر صدارت جشن آزادی کی تیاریوں کے سلسلے میں اجلاس۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے تمام ضلع انتظامیہ اور متعلقہ اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ جشن آزادی کے پروگراموں کو انتہائی منظم، شاندار اور یادگار انداز میں منعقد کریں۔ وزیر اعلیٰ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ جشن آزادی صرف ایک تہوار نہیں بلکہ یہ ہمارے قومی اتحاد، باہمی یکجہتی اور وطن کی خاطر جانیں قربان کرنے والے شہداء کی لازوال قربانیوں کو بھرپور خراج عقیدت پیش کرنے کا باب ہے۔